बात में कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में महंगाई बहुत ज़्यादा हद तक बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। और इसका सबसे जो कह लें कि इफ़ेक्ट है, इसे ने जिन लोगों को सबसे ज़्यादा डैमेज किया है, जिन लोगों की ज़िंदगियों को डैमेज किया है, वो है गरीब तबका, जो कम तनख्वाहदार हैं, कम दिहाड़ीदार हैं, जो अपनी कमाई के ज़रिए जिनके कम हैं, उन्हीं लोगों पर इसका ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ है। उन लोगों की ज़िंदगियों को ही इसने ज़्यादा डैमेज किया है। अब जो कारोबारी लोग होते हैं वो अपने आप को किसी न किसी तरीके से मैनेज कर लेते हैं, क्योंकि उनके ज़रिए कमाई के होते हैं, इतने ज़्यादा होते हैं कि वो इतना ज़्यादा उनको ये जो महंगाई है उन्हें डैमेज नहीं करती। अब गरीब तबका जो कम तनख्वाहदार है उसे क्या करना चाहिए? क्या उसे इतनी ज़्यादा महंगाई में मर जाना चाहिए, या उसे कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे उसकी ज़िंदगी ठीक हो जाए? ठीक है ना? क्योंकि देखें, रोने धोने से, परेशान रहने से, कैमरे के सामने आकर हुकूमत को गालियां देने से, हुक्मरानों को गालियां देने से ये महंगाई जो है ना, इसमें कोई कमी नहीं आ जाएगी। ये अपनी रफ्तार से बढ़ती रहेगी, क्योंकि महंगाई ये बढ़नी है, इसमें मज़ीद इजाफ़ा होना है, कमी नहीं होगी। ठीक है ना? इस बात को अच्छे से समझ लें। अब बदलना किसे होगा? हुक्मरानों को नहीं बदलना होगा, बदलना आपको और मुझे होगा। अगर हम नहीं बदलेंगे तो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि हमारे बच्चे भूखे हैं, हमारे बच्चे कुछ खा रहे हैं, हमारी जेब में पैसा है, हमारी जो कमाई है वो कम है, लेकिन हमारी ज़रूरतें ज़्यादा हैं। इस बात से किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क हमें पड़ता है तो फिर हमें ही कुछ करना होगा। ठीक है ना? हमें ये रोना धोना छोड़ना होगा। यार महंगाई बहुत है, हुक्मरान अच्छे नहीं है, हुक्मरान तो हमें खाए जा रहे हैं, हमारे ऊपर जो है अज़ाफ़ी टैक्सेस लगाकर हमारी जो जेबों से पैसे खाए जा रहे हैं। सर, जो उनका काम है ना, हुक्मरानों का जो काम है उन्होंने वो करना ही है। बेशक आप उन पर तनकीद करें, उन्हें गालियाँ दें, उन्हें बुरा भला कहें, कुछ भी कहते रहें, उनका जो काम है उन्होंने वो करना है। अब आपका जो काम बनता है आपको वो करना चाहिए। हमारा मसला ये है कि जो हमारी ज़िम्मेदारी है, जो हमारा काम करना बनता है, हम वो नहीं करते। हमारा जो काम करना नहीं बनता हम वो करते हैं। हम क्या करते हैं कि हम जब महंगाई हो जाती है ना, तो बजाय इस बात के कि हम ये सोचें कि यार अब हमें क्या करना चाहिए, महंगाई हो गई है लेकिन हमारी जो कमाई है वो कम है, हम ये नहीं करते। हम क्या करते हैं? हुक्मरानों को गालियां देते हैं, हुक्मरानों को बुरा भला कहते हैं, हुक्मरानों पर तनकीद करते हैं। ठीक है ना? सर देखें, मैं ये नहीं कहता कि यार आप ये गलत कर रहे हो। मेरा सिर्फ कहना एक ये है कि यार आपके ऐसा करने से उन्हें ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है ना? और आप ऐसा करके अपनी ज़िंदगी को खुद ही मुश्किल बना रहे होते हैं। वो कैसे? सर देखें, आप जब उन्हें बुरा भला कहते हैं तो फिर आपका जो जहन होता है वो उन्हें बुरा भला कहने की तरफ होता है, ना कि अपने जो मसाइल है उन्हें हल करने की तरफ होता है। देखिए सर, महंगाई ही इतनी ज़्यादा हो गई है, अब आपको क्या करना चाहिए? देखिए, आपको अब ये करना चाहिए कि आप अपने असासों में इजाफा करें। ठीक है ना? याद रखिएगा कि जो अमीर लोग होते हैं ना, जो दौलतमंद लोग होते हैं, उनका माइंडसेट बहुत अजीब तरह का होता है, बहुत पावरफुल होता है। ठीक है ना? वो कभी भी ये नहीं करते कि यार पैसा बचा लो, बैंक में रख लो, लाखों रुपया सेव करके घर में रख लो। नहीं, वो रखते होंगे लेकिन कुछ हद तक। ठीक है ना? ज़्यादा उनका माइंडसेट क्या होता है? इन्वेस्ट करने का, अपने असासों में इजाफा करने का, अपनी कमाई के ज़रियों को बढ़ाने का उनका माइंडसेट होता है, जिसकी वजह से हालात कैसे भी हो जाए उनकी ज़िंदगी ज़्यादा डैमेज नहीं होती। लेकिन जो गरीब होते हैं, जो मुतवसत तबके के लोग होते हैं, उनका मसला ये होता है कि उन लोगों की कमाई के ज़रिए नहीं होते, सिर्फ एक ही ज़रिया होता है, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी डैमेज हो जाती है। छोटी सी कोई भी कह लें मुश्किल आ जाए ना मुल्क पर, हालात उनके थोड़े से मुश्किल हो जाए, उनकी ज़िंदगी काफ़ी हद तक डैमेज हो जाती है। इसकी वजह यह है कि उनके कमाई के ज़रिए नहीं, बल्कि सिर्फ एक ज़रिया होता है वो, जिसकी वजह से वो परेशान हो जाते हैं। यार अब क्या करें, क्या होगा। सर देखें, अपनी कमाई के ज़रिए में इजाफा करें। ठीक है ना? आप बेशक जितना भी कमा रहे हैं ना, आप जितना भी कमा रहे हैं अपने ख़र्चों को कम कर दें।
ٹھیک ہے نا. اپنی اضافی ضرورتوں کو کم کر دیں, اپنی اضافی جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں انہیں چھوڑ دیں. ٹھیک ہے نا. دیکھیں ہر چیز صبر سے ملتی ہے, ہر چیز صبر سے ملتی ہے. اگر آپ صبر نہیں کریں گے, آپ کہیں گے کہ یار میں پہلے بھی یہ کھاتا تھا, ابھی میں نہیں کھانا, میں اس کے بغیر رہ نہیں سکتا, مجھے یہ چاہیے, میں پہلے بھی اس چیز کو حاصل کرتا تھا, اب بھی مجھے چاہیے, تو سر آپ کی زندگی آسان نہیں ہوگی. یاد رکھ لیجئے گا کہ آج جن لوگوں کی زندگی ہمیں بڑی خوشگوار نظر آ رہی ہے نا, بڑی آسان بہترین نظر آ رہی, خوشحال نظر آ رہی ہے, سر ان لوگوں نے بھی پتہ نہیں کتنی کتنی خواہشات کو قربان کیا ہے اس زندگی کو پانے کے لیے, حاصل کرنے کے لیے. اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو پھر ہماری زندگی مشکلوں میں ہی رہے گی, ہم مزید مشکلوں میں ہی چلے جائیں گے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم غریب ہیں لیکن ہم صبر نہیں کرتے. ہم سوچ سمجھ کر اپنی جو خرچے ہیں, اپنی ضرورتیں ہیں, اپنے پیسے کو خرچ نہیں کرتے. ہمارے پاس تھوڑا سا زیادہ پیسہ کہ آ جائے, ہم سمجھتے ہیں یار پتہ نہیں ہم لکھ پتی کروڑ پتی ہو گئے ہیں, ہم تو ہمارے پاس بہت پیسہ آ گیا, ہم ادھر بھی خرچو ادھر بھی خرچو, یہ بھی لے ہو یہ بھی لے ہو. سر ایسا نہیں ہونا چاہیے. امیر لوگوں کے پاس کتنا پیسہ ہوتا ہے, ان کے پاس پیسے کی کمی نہیں ہوتی, لیکن پھر بھی آپ انہیں دیکھیں گے کہ وہ فضول خرچی نہیں کرتے. ٹھیک ہے نا. وہ اپنے پیسوں میں اضافہ کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں, کوئی نہ کوئی ایسے کام کرتے ہیں جن سے ان کے پیسے میں اضافہ ہو جائے. تو آپ کو بھی آج سے یہی کام کرنا ہے. اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو پھر مہنگائی کا رونا روتے رہیں, مہنگائی بڑھتی رہے گی, آپ کی کمائی جو ہوگی اس کی ویلیو ڈاؤن ہوتی رہے گی, پھر تو آپ کو مشکلوں کا سامنا کرنا ہی پڑتا رہے گا. سر دیکھیں میں کسی کو برا نہیں کہتا, میں کسی کو برا نہیں کہتا, لیکن میں ان لوگوں کو برا کہتا ہوں جو لوگ روتے دھوتے تو ہیں, یار بہت مشکل ہے, حالات ٹھیک نہیں ہو رہے, بدل نہیں رہے, پریشانیاں بہت ہے, بھوکے مر رہے ہیں, جیب میں کھانے کو پیسہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. لیکن خود کی جو روٹین ہے, خود کی جو عادتیں ہیں وہ نہیں بدل رہے. سر دیکھیں زندگی جو ہے نا یہ انسان کو کبھی ادھر لے کر جاتی, کبھی ادھر لے کر جاتی, کبھی اس طرف, کبھی آگے کبھی پیچھے. سر دیکھیں انسان کو زندگی اور حالات کے مطابق خود کو بدلنا ہوتا ہے اور خود کو بدل لینا بھی چاہیے. جو لوگ زندگی اور حالات دیکھیں, وقت جو ہوتا ہے نا, آپ جس وقت میں رہ رہے ہیں آپ کو اس وقت کے مطابق چلنا ہوگا. اگر آپ اپنے اس وقت کے مطابق نہیں چلیں گے نا, آپ کہیں گے میں جیسے پہلے چل رہا ویسے ہی میری روٹین ہوگی, میں جس طرح مرضی پہلے بھی جیسے جی رہا تھا اب بھی ویسے جیوں گا, تو پھر آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. ٹھیک ہے نا. آپ کو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ میری کمائی کتنی ہے, میری کمائی کتنی ہے. آپ کو اپنی کمائی کے مطابق اپنے گھر کے خرچوں کو کم کرنا ہوگا, اس سے پیسے بچانے ہوں گے. ٹھیک ہے نا. اس سے پیسے بچا کر آپ کو اپنا کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کرنا ہوگا. ٹھیک ہے نا. دیکھیں بے شک آپ کوئی بھی نوکری کر رہے ہیں, آپ کی کمائی کتنی بھی ہے, ٹھیک ہے نا, آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ آپ اپنی پیسوں کو کیسے بچا سکتے ہیں, آپ اپنی ضرورتوں کو کم کر کے اپنے پیسوں کو کیسے بچا سکتے ہیں. ہر بندہ یہ کام کر سکتا ہے, لیکن ہمارا رونا دھونا پتہ کیا ہوتا ہے, یار ہماری کمائی کم ہے, خرچے زیادہ ہیں, تو اب یہ کہہ رہے ہیں اب ہم تو ایسا کر ہی نہیں سکتے. سر دیکھیں گھر میں کوئی دیکھیں جو اہم ضرورتیں ہیں نا گھر کی, صرف وہ پوری کریں, باقی ساری چھوڑ دیں. اضافی جو خرچے ہیں, اضافی ضرورتیں ہیں, اضافی جو آپ نے گھر میں چیزیں لگا کر رکھی ہوئی ہیں جن پر آپ مہینے بعد خرچہ کرتے ہیں, ان چیزوں کو ہٹا دیں, سائڈ پر کر دیں, ختم کر دیں. ٹھیک ہے نا. اور صبر کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیں. ایسا کرنے سے یقین کریں آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی. یاد رکھیے گا کہ اللہ اس بندے کی زندگی کو آسان کر دیتا ہے جو بندہ یہ اپنے آپ کو بدل کر نا, صبر کر کے اپنے آپ کو بدل کر اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے. جو بندہ صبر نہیں کرتا, خود کو نہیں بدلتا, اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتا, پھر اللہ اسے اس کے حال پر چھوڑ دیتا ہے. پھر وہ مشکلوں میں ہو یا آسانیوں میں کوئی فرق نہیں. ٹھیک ہے نا. فرق آپ کو پڑنا ہے, اور جب تک آپ کو فرق نہیں پڑے گا نا, کسی کو فرق نہیں پڑے گا. آپ بھوکے بیٹھے ہیں, آپ کو فرق نہیں پڑ رہا, آپ لوگ رو رہے ہیں, دھو رہے ہیں, کچھ نہیں کر رہے, تو میرے بھائی ہمسائے کو کیا فرق پڑے گا, آپ بھوکے پر رشتہ دار کو کیا فرق پڑے. فرق آپ کو ہی پڑنا ہے. جس دن آپ کو فرق پڑا نا, یار میں بھوکا ہوں, بچے بھوکے ہیں, مجھے کچھ کرنا چاہیے, اس دن آپ کی زندگی بدلے گی. اس دن آپ کی زندگی اور حالات دونوں ہی بدل جائیں گے.